बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोग अपना PSY 403 सोशल साइकोलॉजी का लेक्चर नंबर 1 करेंगे। ये भी एक न्यू कोर्स है। सोशल साइकोलॉजी अगर देखा जाए तो इजी है, खास तौर पर जिन बच्चों ने पहले सोशियोलॉजी के कुछ सब्जेक्ट्स पढ़े हुए हैं और साइकोलॉजी के भी कुछ सब्जेक्ट्स पढ़े हुए हैं तो उनके लिए समझना थोड़ा ईजी है। पहले हम लोग इसकी थोड़ी डेफिनेशन के बारे में बात करेंगे, इसमें हम लोग क्या चीज़ें स्टडी करते हैं उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। आज का जो हमारा जो चैप्टर है इसको अगर आप अच्छे तरीके से एक दफ़ा समझ जाएंगे तो आप यूं समझें कि ओवरऑल जितनी भी सोशल साइकोलॉजी है उसको समझना आपके लिए आसान हो जाएगा। बहुत सारे वो स्टूडेंट्स जिनको स्टडी ग्रुप्स की ज़रूरत होती है आपने अपने फेलोज के साथ इंटरेक्शन वगैरह करना होता है तो आप चैनल के होम पेज पे जाएं, वहाँ पे आप लोग सबसे पहली वीडियो देखें। उसमें आपको मुकम्मल तौर पे गाइड किया गया है कि आपने कैसे हमारे स्टडी ग्रुप्स को ज्वाइन करना है, तो आप लोग वहाँ से स्टडी ग्रुप्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा आप चैनल की सारी प्लेलिस्ट्स को एक दफ़ा एक्सप्लोर कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि हमारे चैनल पे कौन कौन से लेक्चर्स इस वक्त अवेलेबल हैं। हम लोग चलते हैं अपने आज के लेक्चर की तरफ। सबसे पहले थोड़ा सा इधर जनरल इंट्रोडक्शन दिया हुआ है। सबसे पहले इसकी डेफिनेशन है, तो डेफिनेशन आपने अच्छे तरीके से करनी है। आप लोगों को MCQs के हिसाब से भी बहुत इंपॉर्टेंट है एंड ओवरऑल आपको पता है कि पूरे का पूरा जितना भी आपका ये कोर्स है वो इसी जो है वो डेफिनेशन की बुनियाद पे ही आगे बनाया गया है। तो यहाँ पे वो इसको इस तरह से डिफाइन करते हैं कि सोशल साइकोलॉजी वो साइंटिफिक स्टडी होती है जिसमें आप लोग ये स्टडी करते हैं कि लोग कैसे सोचते हैं, कैसे एक दूसरे के साथ रिलेट करते हैं और कैसे एक दूसरे से इन्फ्लुएंस होते हैं, ठीक है। यानी कि एक इंसान का असर कैसे होता है दूसरे इंसान के बिहेवियर के ऊपर, ये चीज़ें आप लोग सोशल साइकोलॉजी के अंदर स्टडी करते हैं। किसी भी एक इंसान की सोच, उसकी फीलिंग्स, उसके एहसासात, उसके बिहेवियर्स वगैरह दूसरे लोगों से कैसे इन्फ्लुएंस होते हैं, कैसे चेंज होते हैं, कैसे असरअंदाज होते हैं, ये सारी चीज़ें आप लोग सोशल साइकोलॉजी के अंदर डिस्कस करते हैं और इन सारे इन्फ्लुएंसेस को आप लोग सोशल इन्फ्लुएंसेस बोलते हैं। सोशल साइकोलॉजी के अंदर आप मुख्तलिफ किस्म के जितने भी दूसरे सब डिसिप्लिन होते हैं साइकोलॉजी के, जैसे पर्सनैलिटी और कॉग्निशन वगैरह, वो भी आप लोग डिस्कस करते हैं। क्योंकि हम लोग बात करें इन्फ्लुएंसेस की, ठीक है, कि ये वो ब्रांच होती है जिसमें हम लोग इन्फ्लुएंसेस को स्टडी करते हैं। तो किसी इंसान की किस किस्म की पर्सनैलिटी है इस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है कि वो दूसरों के बिहेवियर से वो कितना एक इन्फ्लुएंस्ड होगा। दूसरा इसमें हम लोग कॉग्निशन को स्टडी करते हैं। कॉग्निशन आपकी थॉट पैटर्न से रिलेटेड आ जाती है, आप क्या सोचते हैं, सोच के चेंज होना, वो सारी कॉग्निशन के अंदर आती है। तो सोशल साइकोलॉजी में क्योंकि आपकी सोच के ऊपर भी इन्फ्लुएंस हो रहा होता है, आप लोगों की थॉट पैटर्न्स के ऊपर इन्फ्लुएंस हो रहा होता है, तो इसीलिए आप लोग ये दो डिसिप्लिन भी इसके अंदर पढ़ते हैं। और भी मुख्तलिफ किस्म के जो डिसिप्लिन होते हैं जैसे एंथ्रोपोलॉजी होती है जिसमें हम लोग कल्चर वगैरह को स्टडी करते हैं। सोशियोलॉजी और उसके अलावा जो कम्युनिकेशन, ये वाले जो डिसिप्लिन हैं उनको भी साथ में सोशल साइकोलॉजी के साथ साथ लेके चला जाता है। मेनली अगर देखा जाए तो इन तमाम डिसिप्लिन को ही इंटीग्रेट करके एक सोशल साइकोलॉजी का डिसिप्लिन बनाया गया था। आगे यहाँ पे लर्निंग का ऑब्जेक्टिव्स है, तो ये आपके पेपर के लिए आज से तो नहीं आते, तो आप लोग इसको छोड़ दें। प्रैक्टिकल एप्लीकेशन क्या हो सकती हैं इसकी, इसमें सोशल साइकोलॉजी लैब यानी कि स्टूडेंट्स आपस में जब डिस्कस कर रहे होते हैं तो उनका भी एक दूसरे के ऊपर इन्फ्लुएंस हो रहा होता है। खैर इसका आप लोगों के पेपर्स के साथ कोई लेना देना नहीं है तो हम लोग इसको छोड़ देते हैं। बाय द एंड ऑफ दिस कोर्स इसको भी आप लोग छोड़ दें। यहाँ पे तो रीडिंग्स वगैरह करता है वो भी छोड़ दें आप लोग। यहाँ आ जाए, अब आगे अगला हमारा टॉपिक है व्हाट इज सोशल साइकोलॉजी। यहाँ पे हम लोग दो डेफिनेशंस करेंगे सोशल साइकोलॉजी की, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके शॉर्ट के हिसाब से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके MCQs के लिहाज से भी बहुत इंपॉर्टेंट है और समझना तो वैसे भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सोशल साइकोलॉजी की पहली जो डेफिनेशन यहाँ पे बताई हुई वो ये है, सोशल साइकोलॉजी वो डिसिप्लिन है जिसमें आप साइंटिफिक मेथड्स को यूज करते हैं। क्यों यूज करते हैं? ताकि आप अंडरस्टैंड कर सके और एक्सप्लेन कर सके कि कैसे किसी एक इंसान की सोच, उसकी फीलिंग्स, उसके जज्बात, एहसासात और उसके बिहेवियर्स वगैरह दूसरे लोगों की प्रेजेंस की वजह से इन्फ्लुएंस होते हैं। चाहे वो प्रेजेंस एक्चुअल हो यानी कि रियलिटी में कोई प्रेजेंट है तो उसकी मौजूदगी की वजह से किसी इंसान के थॉट्स, उसकी फीलिंग्स और उसके बिहेवियर के ऊपर क्या असर पड़ रहा है, या जस्ट एक इंसान इमेजिन उसने किया हुआ है किसी की प्रेजेंस को तो उसका क्या असर होता है। यहाँ इम्प्लाइड प्रेजेंस का मतलब ये होता है, फॉर एग्जाम्पल अगर कोई एक इंसान आपको सीसीटीवी कैमरा के थ्रू देख रहा है तो ये उस इंसान की फिर क्या है, इम्प्लाइड प्रेजेंस है, ठीक है। तो तीनों तरह की प्रेजेंस की वजह से किसी भी एक इंसान के बिहेवियर के ऊपर, उसकी फीलिंग्स के ऊपर क्या चेंजेस वगैरह आती हैं, इसको आप लोग सोशल साइकोलॉजी के अंदर स्टडी करते हैं और साइंटिफिक मेथड्स के थ्रू आप लोग इसको स्टडी करते हैं। दूसरी जो डेफिनेशन यहाँ पे लिखी हुई है वो सेम थोड़ी उसी से मिलती जुलती है कि सोशल साइकोलॉजी वो साइंटिफिक स्टडी होती है कि कैसे कोई इंसान सोचता है,
कैसे इंसान फील करता है, कैसे इंसान दूसरों के साथ बिहेव करता है, और कैसे एक इंसान की सोच, उसकी फीलिंग्स और बिहेवियर दूसरे इंसानों से चेंज होती हैं, दूसरे इंसानों की वजह से चेंज होती हैं, क्या उस पर या कैसे अफेक्ट होती हैं, इफेक्ट कैसे होती हैं, ठीक है। ये भी आप लोग सोशल साइकोलॉजी के अंदर स्टडी करते हैं। यहाँ पे अगर हम देखें, हमने ये डेफिनेशंस वगैरह पढ़ी, तो हमें इसमें 3 मेन एलिमेंट्स नजर आते हैं। एक तो हमने ये देखा कि किसी एक इंसान के थॉट्स, उसकी फीलिंग्स और बिहेवियर्स, ये एक एलिमेंट है। दूसरा एलिमेंट इस डेफिनेशन में ये है कि दूसरे लोगों का इन्फ्लुएंस, ठीक है। और तीसरा इस चीज में, इस सारी डेफिनेशन में जो चीज आ जाती है वो है साइंटिफिक मेथड, यानी कि साइंटिफिक मेथड्स को ही यूज करते हुए आप दूसरे लोगों का इन्फ्लुएंस देखते हैं अपनी थॉट्स पे, फीलिंग्स पे या बिहेवियर्स पे। तो ये आप लोगों की मेन एलिमेंट्स भी हो गए डेफिनेशन के, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, यहाँ पे आगे अगर हम लोग देखें तो सोशल साइकोलॉजी में 3 बुनियादी सवालात को मद्देनजर रख के पढ़ा जाता है। सोशल साइकोलॉजी को डिवाइड किया गया 3 कैटेगरीज के अंदर, यानी कि 3 तरह के टॉपिक्स हैं जो कि सोशल साइकोलॉजी के अंदर डिस्कस किए जाते हैं। वो टॉपिक्स कौन से हैं? सबसे पहला टॉपिक इसमें ये जो है वो देखा जाता है कि इंसान, कोई भी इंसान जो है वो अपने बारे में और दूसरों के बारे में कैसे सोचता है। तो ये जो एक थिंकिंग है, एक तो ये इसमें स्टडी की जाती है। दूसरी चीज जो स्टडी की जाती है सोशल साइकोलॉजी में वो ये कि लोगों को और रिलेशनशिप्स को इवेलुएट किया जाता है, जांचा जाता है। और तीसरी चीज जो इसमें स्टडी की जाती है वो ये है कि कोई भी इंसान दूसरों के साथ इंटरेक्ट कैसे करता है, तो वो जो इंटरेक्शन होता है दूसरों के साथ, उसको स्टडी किया जाता है। तो यहां से अगर आप लोग ये 3 चीजें याद कर लेना तो आप लोगों को बहुत ज्यादा हेल्प आउट होगी, क्योंकि इसी से रिलेटेड आगे ये पूरा एक टॉपिक है। सबसे पहली चीज हमने पढ़ी कि क्या करते हैं हम लोग अपने बारे में, दूसरों के बारे में जो थिंकिंग होती है उसको हम लोग स्टडी करते हैं सोशल साइकोलॉजी के अंदर। अब ये वाली जो थिंकिंग होती है ना, जो हम लोग अपने बारे में या दूसरों के बारे में स्टडी करते हैं, हम लोग जो सोचते हैं अपने बारे में या दूसरों के बारे में, जो हमारी थिंकिंग होती है, इसको हम लोग सोशल कॉग्निशन भी बोलते हैं। सोशल का मतलब ये होता है दूसरों, जो सोसाइटी में रहने वाले जितने भी लोग होते हैं वो, और कॉग्निशन का मतलब होता है सोचना, ठीक है। लेकिन सोशल कॉग्निशन से हटके भी आप इसमें बहुत कुछ देखते हैं। सोशल कॉग्निशन का मतलब ये होता है कि आप सोसाइटी में किसी भी इंसान के बारे में कुछ भी सोचते हैं, कुछ भी आप डिसाइड करते हैं, वो सारी आप लोगों की सोशल कॉग्निशन के अंदर आती है। फॉर एग्जांपल, अगर कोई रिसर्चर है वो उस चीज के ऊपर काम कर रहा है कि कोई एक ज्यूरी जो है वो कैसे डिसाइड करता है, कि जलाद कैसे डिसाइड करता है कि कोई इंसान मुलजिम है या वो मुजरिम है, तो ये सोशल कॉग्निशन में होता है कि आप दूसरों के बारे में जो क्या क्या सोचते हैं। उसके बाद जो दूसरी चीज इस थिंकिंग के अंदर आ जाती है वो होता है पर्सन परसेप्शन। पर्सन परसेप्शन का क्या मतलब होता है कि किसी एक इंसान के बारे में कोई नजरिया बना लेना, और ये हर इंसान बड़ा क्यूरियस होता है। फॉर एग्जाम्पल, आप ये चीज परसेप्ट करना चाह रहे हैं, आप ये चीज समझना चाह रहे हैं कि कोई इंसान सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है, दैट इज अ पर्सन परसेप्शन, ठीक है। किसी एक इंसान के बारे में यूं अंदाजा लगा लेना, उसको समझना, ये भी इसी थिंकिंग के अंदर आ जाता है, क्योंकि इसमें भी आप दूसरों के बारे में क्या कर रहे हैं, सोच रहे हैं। तीसरी जो चीज इस थिंकिंग के अंदर आ जाती है वो आ जाती है हमारी एट्रीब्यूशन। एट्रीब्यूशन का मतलब ये होता है कि किसी इंसान का खास किस्म का बिहेवियर है तो उसका वो बिहेवियर क्यों है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई इंसान रो रहा है तो उसके पीछे क्या वजह है, किस वजह से वो रो रहा है, इस चीज को समझना, इस चीज को सोचना, इसको हम लोग बोलते हैं एट्रीब्यूशन। तो एट्रीब्यूशन भी क्योंकि थॉट पैटर्न्स में आती है तो इसको भी हम लोग इसके अंदर स्टडी करते हैं। जो चौथी चीज हम लोग स्टडी करते हैं इस थिंकिंग के अंदर वो होती है अपने बारे में सोचना, अपने खुद को इवेल्युएट करना। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई इंसान है उसने अपनी बॉडी को बहुत थिन रखा है, कम खाता है, डाइटिंग वगैरह करता है, एक्सरसाइजेस करता है, फिर वो वो सोचता है अपने सेल्फ के बारे में, वो सोचता है कि ये चीज कहीं मेरे अंदर ईटिंग डिसऑर्डर्स तो नहीं प्रमोट करेगी। तो ये अपने बारे में जो सोच होती है वो भी इस थिंकिंग के अंदर आ जाती है। तो एक तो चीज हम लोग ये सोशल साइकोलॉजी के अंदर स्टडी करते हैं। इसमें से अपने याद क्या करना है ये मैं आप लोगों को बता देती हूँ। सबसे पहले जो मेन टॉपिक्स हैं यहाँ पे जो 3 लिखे हुए हैं ये आप लोगों को याद होने चाहिए। फिर आपको फर्दर ये याद होना चाहिए कि थिंकिंग अबाउट द सेल्फ एंड अदर्स के अंदर कौन सी 4 चीजें हैं। वो सोशल कॉग्निशन है, पर्सन परसेप्शन है, एट्रीब्यूशन है और सेल्फ है। उसके बाद जो दूसरा जो सवाल होता है सोशल साइकोलॉजी के अंदर वो होता है लोग और रिलेशनशिप्स, इनको इवेल्युएट करना। इसमें 5 चीजें आ जाती हैं। सबसे पहली जो चीज होती है वो होती है एटीट्यूड्स। इसको भी हम लोग इवेल्युएट करते हैं। एटीट्यूड का मतलब क्या होता है, किसी चीज को मनफी नजर से या उसको यानी कि पॉजिटिव और नेगेटिव सेंस में लेना, ये आपका एटीट्यूड होता है। आप कैसे फील करते हैं, आप कैसे सोचते हैं किसी चीज के बारे में, आप कैसे बिहेव करते हैं, ये आप लोगों के एटीट्यूड के अंदर आ जाता है। तो लोगों की एटीट्यूड को इवेल्युएट करते हैं आप। दूसरा, आप लोग एटीट्यूड चेंज को भी समझते हैं। हर इंसान ये भी क्यूरियस होता है, फॉर एग्जाम्पल के कोई इंसान पहले उसका एटीट्यूड और तरह का था, अब उसका एटीट्यूड और तरह का है। तो सोशल साइकोलॉजी में आप लोग ये चीज भी स्टडी करते हैं कि एटीट्यूड्स कब और क्यों लोगों के चेंज होते हैं। तीसरी जो चीज होती है प्रेजुडाइज,
لوگ اس چیز میں بھی انٹرسٹڈ ہوتے ہیں, پریجوڈائز کے اوپر بھی بہت زیادہ ریسرچ کرتے ہیں کہ لوگ تعصبانہ سوچ کیسے بنا لیتے ہیں, اور اس میں سوشل سائیکالوجی کا مین جو فوکس ہوتا ہے اس چیز کے اوپر ہوتا ہے کہ ہم اپنی سوسائٹی میں سے ڈسکریمنیشن کو اور اسٹیریوٹپنگ کو کیسے ریڈیوس کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو اگلی چیز ہوتی ہے دیٹ از انٹرپرسنل اٹریکشنز. یہ بھی آپ لوگوں کو اگر آپ دیکھا جائے تو ریلیشن شپس اور لوگوں کو ایویلویٹ کرتے ہیں تو ہم لوگ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کوئی انسان کیسے کسی دوسرے سے اٹریکٹ ہو جاتا ہے, لوگوں کے درمیان اٹریکشنز کیسے بنتی ہیں, فیلنگس کیسے کریٹ ہوتی ہیں, اس طرح سے کلوز ریلیشن شپس کیسے چینج ہو جاتے ہیں, ہیپی میرجز ہوتی ہیں شروع میں, بعد میں ڈائیورسز ہو جاتی ہیں, تو یہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ ریلیشن شپس میں جو چینجز ہوتی ہیں وہ کیسے آتی ہیں, یہ چیز بھی ہم لوگ اس کے اندر اسٹڈی کرتے ہیں. تیسری جو چیز ہم لوگ مین سوشل سائیکالوجی کے اندر اسٹڈی کرتے ہیں وہ ہم لوگ اسٹڈی کرتے ہیں دوسروں کے ساتھ ہمارا انٹریکشن. اب اس انٹریکشن میں کیا کی چیزیں اسٹڈی کرتے ہیں, ایک تو ہم لوگ سوشل انفلوئنس اسٹڈی کرتے ہیں کہ کسی ایک انسان کے بیہیویئر کے اوپر دوسرے لوگوں کے بیہیویئر کا کیا اثر ہوا ہے. اس کے بعد ہیلپنگ کو آپ لوگ اسٹڈی کرتے ہیں, لوگوں کو کیسے کنونس کرنا ہے کہ دوسروں کی ہیلپ آؤٹ کر سکیں. ایگریشن اگر دیکھا جائے لوگ غصہ کیوں کرتے ہیں, دوسروں کے ساتھ جب وہ انٹریکٹ کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے ان کی سوچ کیسے بدلتی ہے, ایگریشن ان کے اندر کیسے ڈیولپ ہوتا ہے. اس کے بعد آپ لوگ انٹرپرسنل پاور, یہ بھی آپ لوگ اس میں دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے سٹیزنس کے آپس میں کس طرح کے ریلیشن شپس ہیں. گروپس وغیرہ کو بھی آپ لوگ اس میں اسٹڈی کرتے ہیں, ایک گروپ دوسروں کے ساتھ ان کا جو ہے وہ کوآپریٹ کیوں نہیں کرتے, ان کا جھگڑا کس بات پہ ہوتا ہے, کیوں لوگ ڈفرینٹلی بہیو کرتے ہیں ڈفرینٹ گروپس میں. تو یہ جو انٹریکشن وغیرہ ہوتا ہے یہ بھی آپ لوگ اس میں اسٹڈی کرتے ہیں. آگے ہم لوگ اب بات کرتے ہیں, ہم نے یہ تو ہم نے بات کی تھی کہ ایک انسان کی پریزنس دوسرے انسان کے بیہیویئر کو انفلوئنس تو کرتی ہے, افیکٹ تو کرتی ہے, کیونکہ ہم نے ڈیفینیشن یہی پڑھی تھی سوشل سائیکالوجی کی کہ یہ وہ سائنٹیفک اسٹڈی ہوتی ہے جس میں آپ لوگ یہ پڑھتے ہیں کہ ایک انسان کے تھاٹس, اس کی فیلنگس اور بیہیویئرز وغیرہ کیسے انفلوئنس ہوتے ہیں, چاہے دوسروں کی ایکچوئل پریزنس کی وجہ سے ہوں, چاہے امیجن پریزنس کی وجہ سے ہوں, یا چاہے امپلائڈ پریزنس کی وجہ سے ہوں. سب سے پہلے تو ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ ایکچوئل پریزنس سے کسی بھی انسان کا بیہیویئر کیسے انفلوئنس ہوتا ہے. یہ تو بات اپنے بچپن میں بھی دیکھی ہوگی. فار ایگزامپل وہ بچے جو کہ فادر سے ڈرتے ہیں تو فادر کی موجودگی میں بڑے وہ سلجھے ہوئے بچے بن کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, جب فادر نہیں ہوتے تو تب ان کے آپس میں لڑائیاں, جھگڑے, ان کے ماؤں کو تنگ کرنا, یہ ایکچوئل پریزنس سے اس طرح سے انسان کے بیہیویئر کے اوپر انفلوئنس ہوتا ہے. کرکٹ پلیئرس کی اگر ہم لوگ بات کریں, اگر اپوزنگ ٹیم کے جو ممبرس ہیں جو تماشائیں بہت زیادہ شاؤٹ کر رہے ہیں تو کرکٹ پلیئرس کا رسپانس ڈفرینٹ ہوگا. لیکن جب اپنے جو ان کے سپورٹرز ہیں, جو شائقین ہیں, اگر ان کا شور زیادہ ہوگا تو ان کا رسپانس ڈفرینٹ ہوگا. اسی طرح سے امیجنڈ پریزنس سے بھی لوگوں کے جو ہوتے ہیں انڈیویجولس کے جو بیہیویئر ہوتے ہیں وہ انفلوئنس ہوتے ہیں. اب یہ کیسے انفلوئنس ہوتے ہیں, کوئی انسان اگر وہ بہت زیادہ پریشان ہے, ٹھیک ہے, تو وہ کسی ایسی پرسنالٹی کو ہی امیجن کر لیتے ہیں جس کے ساتھ اس کے بہت ہی ایک لولی ریلیشن شپس ہیں, تو اس کا موڈ اچھا ہو سکتا ہے. اور اس کے علاوہ اب اگر ایک انسان ہے, اگر وہ کوئی کام کرنا چاہ رہا ہوتا ہے فار ایگزامپل, ٹھیک ہے, اب وہ ایک ایسا کام ہے جو کہ اس کے ہسبینڈس اس کو نہیں, اس کے جو گھر والے ہیں وہ اس کو نہیں اجازت دیتے کہ تم یہ کام کرو, ٹھیک ہے. اب جب انسان وہ کام کرنے لگے گا تو اس کو ایک دفعہ سے امیجنیشن میں اس کو وہ ہوگا کہ فلاں جو مجھ سے جڑے ہوئے جو لوگ ہیں اس چیز کو پسند نہیں کرتے, اگر ان کو پتہ چلا تو وہ غصہ بھی ہوگا, ان کو برا بھی لگے گا, تو وہ اس وجہ سے وہ کوئی برا کام نہیں بھی کرتا. تو امیجنڈ پریزنس کی وجہ سے بھی اس طرح سے انڈیویجولس کے جو بیہیویئر ہوتے ہیں وہ انفلوئنس ہوتے ہیں. گناہوں سے بھی وہ رک سکتا ہے, کوئی غلط کام کرنے سے بھی وہ رک سکتا ہے کہ میرے جو میرے ساتھ موجود ہے, میری ایک فیملی ہے, میں نے کوئی غلط کام کیا تو میری فیملی کے اوپر بھی اس کے اثرات پڑ سکتے ہیں. اس کے بعد امپلائڈ پریزنس سے بھی ہوتا ہے. فار ایگزامپل اگر آپ مال میں ہیں, ایک تو وہ بات ہے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کوئی آپ کو دیکھ رہا ہے یا نہیں دیکھ رہا, تو آپ ڈفرینٹ طریقے سے بیہیو کریں گے. آپ سائن بورڈ دیکھ لیتے ہیں کہ کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے, پھر آپ ڈفرینٹ طریقے سے بیہیو کریں گے. تو یہ بھی امپلائڈ پریزنس سے بھی انسان کے جو بیہیویئر ہے اس کے اوپر انفلوئنس ہوتا ہے. سوشل سائیکولوجسٹ کا یہ بھی بلیف ہے کہ صرف دوسرے لوگوں کی پریزنس یا ایبسنس کی وجہ سے ہی ہمارے تھاٹس اور فیلنگس وغیرہ نہیں انفلوئنس ہو رہے ہوتے, بلکہ اور بھی بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں اس میں. اب وہ فیکٹرز کون کون سے ہوتے ہیں, یہاں پہ ان فیکٹرز کو ایکسپلین کرنے کے لیے ہمیں مختلف لیولز کی ایکسپلینیشنز کو دیکھنا ہوتا ہے. سب سے پہلے گروپ لیول کی ایکسپلینیشنز آ جاتی ہیں, اس کے بعد انڈیویجول لیول کی ایکسپلینیشنز آ جاتی ہیں, اس کے بعد میڈیٹنگ ویریبلز. میڈیٹنگ ویریبل, یہ ٹرمینالوجی آپ لوگوں کے لیے سمجھنا بہت ضروری ہے. میڈیٹنگ ویریبلز وہ ہوتے ہیں آپ کی پرسنالٹی کس قسم کی ہے, آپ کے سوچنے کا انداز کس طرح کا ہے, آپ کا پری ڈیفائنڈ نالج کس طرح کا ہے, آپ کی پرورش جو جس طرح کی ہوتی ہے, جو نالج آپ کے مائنڈ میں بیٹھ چکے وہ کس طرح کا ہے,
آپ ایموشنلی کس طرح کی پرسنالٹی رکھتے ہیں, آپ کی کیا ڈرائیوز ہیں, آپ کی کیا انسٹنکٹس ہیں, کیا آپ کی خواہشات ہیں, کیا آپ کے پسند ناپسند ہے, یہ ساری میڈیٹنگ ویریبلس کے اندر آ جاتے ہیں. تو یہ سارے کے سارے ویریبلس جب اکٹھے ہوتے ہیں تو تبھی آپ کوئی نہ کوئی رسپانس دے رہے ہوتے ہیں. یہاں پر انہوں نے ایک جو ہے نا وہ ایک انہوں نے ایگزامپل بھی دی ہوئی ہے. فار ایگزامپل گروپ لیول پہ اگر دیکھا جائے تو آپ کا ایک ایسے لوگوں کے ساتھ, ایک ایسے دوستوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے جو کہ وائلنٹ بیہیویئر رکھتے ہیں, ٹھیک ہے, کریمنل ہے فار ایگزامپل. پھر آپ لوگ کیا کرتے ہیں, انڈیویجول لیول پہ آپ کی یہ عادت ہے کہ آپ موویز وغیرہ بھی وہ دیکھتے ہیں وہ جس میں بس وہ لڑائیاں جھگڑے اور جس میں کرائم کو سپورٹ کیا جا رہا ہوتا ہے, اور اس طرح کی آپ لوگ چیزیں دیکھتے ہیں. اوپر سے آپ کی پرسنالٹی ایک تو یہ کہ سوشلی بھی ہے, آپ ایگریسو بھی بہت زیادہ ہیں, پریجوڈائزڈ بھی ہیں, اور پھر اس سے کیا ہوگا کہ آپ کا رسپانس کس طرح کا ہوگا کہ آپ ایک کرمنل ہی بنیں گے. تو براڈ گروپ لیول کی جو ایکسپلینیشنس کو اگر ہم لوگ دیکھیں تو گروپ لیول کے ایکسپلینیشنس میں آپ لوگ ایولیوشنری اور کلچرل فیکٹرز کو دیکھتے ہیں کہ ارد گرد کا کلچر آپ کا کس طرح کا ہے, ٹھیک ہے, اس کی ایولیوشن کیسے ہوئی آپ کی سوسائٹی کی. انڈیویجول لیول کی اگر ہم لوگ ایکسپلینیشنس کی بات کریں تو کیونکہ ہم لوگ صرف ایک انسان کے لیول کی بات کر رہے ہیں تو آپ لوگ یہ دیکھیں گے کہ انسان کی اپنی بچپن کے ایکسپیرینسز کیا ہیں, اس کی فیملی ہسٹری کیا ہے, یہ چیزیں ہم لوگ اس میں دیکھیں گے. میڈیٹنگ ویریبلس میں آ جاتا ہے کہ آپ کی پرسنالٹی ٹریٹس کیا ہیں, آپ کی ایٹیٹیوڈز, آپ کی اپنی سوچ کیا ہے, یہ والی چیزیں میڈیٹنگ ویریبلس کے اندر آ جاتے ہیں. سب سے پہلے ہم لوگ یہاں پہ تھوڑا سا ڈسکس کر لیتے ہیں براڈ گروپ لیول کے ایکسپلینیشنز میں. ہم لوگ یہاں پہ ایولیوشنری اور کلچرل فیکٹرز کی بات کرتے ہیں. اب ایگریشن ہیومن بینگس کا ڈفرینٹ ہوتا ہے, ان کا غصہ کرنے کا انداز ڈفرینٹ ہوتا ہے, اور اینیملس کا ڈفرینٹ ہوتا ہے. اب دیکھا جائے تو یہ بایولوجیکل بیس ہے, یہ انسان کے بایولوجیکلی دیکھا جائے نا کہ غصہ تو ہر انسان کا آتا ہی ہے, لیکن ڈفرینٹ لوگوں کو ڈفرینٹ طریقے سے غصہ آتا ہے. اب وہ لوگ جو ڈفرینٹ ممالک سے تعلق رکھنے والے ہوتے ہیں, غصے کے اظہار کرنے کے طریقے بھی ان کے ڈفرینٹ ہی ہوتے ہیں. ایولیوشنری فیکٹر سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ وہ لوگ جو کہ خاص جگہ پہ رہتے ہیں نا, اس جگہ کے لوگوں کے ساتھ ان کا ایگریشن ذرا اور طرح کا ہوتا ہے, اور اس سے ہٹ کر جو دوسرے لوگ ہوتے ہیں, باہر کے جو لوگ ہوتے ہیں, جو آؤٹ سائڈرز ہوتے ہیں, ان کے ساتھ ان کے غصے کا لیول تھوڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے, چاہے کم ہو یا چاہے زیادہ, وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. ٹینشن یہاں پہ اگر دیکھا جائے جیسے اسرائیل اور فلسطین کے جو لوگ ہوتے ہیں, ان کے اندر جو غصے کا اظہار کرنا, ان کے اندر جو ٹینشن جو موجود ہوتی ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے. اس میں ایولیوشنری فیکٹرز بھی ہیں, اس میں کلچرل فیکٹرز بھی ہیں. تو کلچرل ڈفرینسز کو ایگریسو بیہیویئر کو ایکسپلین کرنے کے لیے مارگریٹ میڈ نے یہ رپورٹ کیا تھا کہ کچھ سوسائٹیز ایک پیسفل ہوتی ہیں اور کچھ پیسفل نہیں ہوتی. نیو جینیا میں ایک سوسائٹی ہے ایراپیش. ایراپیش بڑی پیسفل سوسائٹی ہے, وہاں پہ لوگ غصہ نہیں کرتے اتنا زیادہ, غصیلے لوگ نہیں ہیں وہاں پہ. لیکن نیو جینیا میں ہی ایک اور سوسائٹی ہے منڈوگمر, وہاں کے لوگ بہت ڈومینیٹنگ اور ایگریسو ہوتے ہیں, بہت زیادہ وہ غصہ کرتے ہیں. ڈفرینسز سے یہ بات بھی سامنے آئی ہے ورلڈ وائڈ. اگر ہم لوگ وائلنس ریٹس دیکھیں تو مختلف ممالک کے وائلنس ریٹ ڈفرینٹ ہوتے ہیں. فار ایگزامپل 1980 کی اگر ہم لوگ بات کریں, وہاں پہ وائلنس ریٹ یو ایس اے میں 8.5% تھا, جو کہ ہائی ہے. کینیڈا میں صرف 1.9% تھا, اور یو کے میں اس سے بھی کم تھا, 0.6% تھا. اب یہ ایسا کیوں تھا؟ اس میں کچھ کلچرل فیکٹرز آ جاتے ہیں, ان کے کلچر ایک تو ڈفرینٹ ہوں گے, ان کا ایکسپوجر ڈفرینٹ ہوگا, تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں جس سے کلچرل ٹو کلچر جو لوگ ڈفرینٹ ہوتے ہیں تو ان کا ایگریشن کا جو بیہیویئر ہوتا ہے وہ بھی ڈفرینٹ ہوتا ہے. انڈیویجول لیول کے ایکسپلینیشنز کی اگر ہم لوگ بات کریں, سب سے پہلے اس چیز میں میٹر کرتی ہے آپ کی فزیولوجی. آپ میل ہیں, فیمیل ہیں. میل جو ہوتے ہیں وہ زیادہ ایگریسو ہوتے ہیں, اور اس وجہ سے ہوتے ہیں کیونکہ ان کے اندر میل ہارمون پایا جاتا ہے ٹیسٹوسٹیرون. اب وہ مرد حضرات جن کے اندر ٹیسٹوسٹیرون کا لیول ہائی ہوتا ہے وہ زیادہ غصہ کرتے ہیں, اور وہ مرد حضرات جن میں یہ لیول کم ہوتا ہے وہ کم غصیلے ہوتے ہیں. پاسٹ ایکسپیرینسز بھی بہت زیادہ میٹر کرتے ہیں انڈیویجول لیول پہ, کہ انسان کی پرورش کس طرح کی ہوئی ہے, کس طرح کے ماحول میں اس کا براٹ اپ ہوا ہے. اس سے بھی یہ بھی ایک چیز ہے کہ انسان کا سوشل بیہیویئر ڈفرینٹ ہوگا. فار ایگزامپل گرلس جو ہوتی ہیں ان کی جب پرورش کی جا رہی ہوتی ہے تو پیرنٹس اس کو یہی بات سکھاتے ہیں کہ غصے کا اظہار نہیں کرنا, ٹھیک ہے. اگر کوئی بچی یا کوئی عورت یا کوئی لڑکی غصہ کرتی ہے تو اس کے غصے کو اپریشیٹ نہیں کیا جاتا. تو یہ جو جینڈر ڈفرینس ہوتا ہے, یہ کچھ کلچرز میں تو بہت زیادہ اس پہ زور دیا جاتا ہے کہ لڑکیوں کو لڑکوں کی ایک خاص انداز میں اس کی پرورش کی جاتی ہے. یہاں سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ صرف انڈیویجول لیول ہی نہیں ہوتا جو کہ آپ کی جو ہے نا وہ پروموٹ کرتا ہے سوشل بیہیویئر کو, بلکہ انڈیویجول لیول پہ کس قسم کی پرورش ہوئی ہے وہ, اور آپ کے ارد گرد کا جو کلچر تھا وہ, ان دونوں کے درمیان ایک انٹریکشن ہمیں نظر آتا ہے. یہی بات اگر ہم لوگ کریں تو کشمیری اور فلسطین کے بچوں کے پاسٹ ایکسپیرینسز, ان کی پرورش کا ماحول وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے, اس لیے ان کی ایگریشن کا لیول بھی تھوڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے.
اس کے بعد آپ کے سچویشنل فیکٹرز بھی اس میں کچھ آ جاتے ہیں. کوئی بھی انسان ابھی کرنٹلی موجودہ وقت میں کس طرح سے بیہیو کر رہا ہے، اس میں سچویشنل فیکٹرز بھی ہوتے ہیں، یہ اگنور نہیں کرنے چاہیے. اگر سچویشن ہی اس طرح کی ہے کہ کسی نے اس طرح کی بات کر دی کسی انسان کو کہ اس کو غصہ آنا ہی آنا ہے، تو ظاہر سی بات ہے اس کا بھی بیہیویئر ویسا ہی ہوگا. تو سچویشنل فیکٹرز کو بھی آپ کو دیکھنا چاہیے. دوسرا میڈیا وائلنس، اگر کسی انسان کو بہت زیادہ وہ میڈیا میں وائلنس ہی دیکھ رہا ہے تو یہ بھی ایک بات ہے کہ اس کا بیہیویئر بھی اسی طرح کا ہوگا. ٹھیک ہے. اور اس طرح سے کنفارمیٹی ریسرچ سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ جو لوگ ہوتے ہیں، خاص طور پہ جو دوست وغیرہ ہوتے ہیں نا، ان کی صحبت کا بھی اثر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو جو گروپ ایک ہوتا ہے دوستوں کا، یا کوئی بھی ایک سوسائٹی میں کوئی بھی انسان ایک خاص قسم کے گروپ سے تعلق رکھتا ہے، تو اس کے پھر بلیفز بھی اسی طرح کے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اس کے بعد کچھ میڈیٹنگ ویریبلز ہوتے ہیں. اس میں میڈیٹنگ ویریبلز ایک لنک کریٹ کرتے ہیں آپ کے سچویشنل، آپ کے کلچرل اور آپ کے انڈیویجول لیول کی ایکسپلینیشنز کے اندر. میڈیٹنگ فیکٹرز میں کون کون سے آ جاتے ہیں؟ اس میں آپ کے بلیفس آ جاتے ہیں، اس میں آپ کے ایٹیٹیوڈز آ جاتے ہیں، اس میں آپ کے اسکیماز آ جاتے ہیں کہ آپ کا مائنڈ سیٹ کیا ہے، آپ کس قسم کی انفارمیشن اپنے مائنڈ میں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کے ایموشنز آ جاتے ہیں کہ آپ کا ایموشنز کا مطلب یہی ہوتا ہے نا، خاص قسم کا اراؤزل جو کہ آپ کے بیہیویئر کو ڈائریکٹ کرتا ہے. اور اس میں آپ کے پرسنالٹی ٹریٹس آ جاتے ہیں، یعنی کہ آپ کے اندر پائے جانے والے وہ والے اسٹیبل فیکٹرز جو کہ آپ کے بیہیویئر کو انفلوئنس کرتے ہیں، اور وہ والے ٹریٹس جو آپ کے مختلف سچویشنز میں چینج نہیں ہوتے، ان کو ہم لوگ پرسنالٹی ٹریٹس بولتے ہیں. ٹھیک ہے. میڈیٹنگ ویریبلس کو سمجھنا ایک تو مشکل ہوتا ہے. اگر آپ نے کسی انسان کے فیلنگس کو، اس کی تھاٹس کو، اس کے بیہیویئر کو سمجھنا ہے تو آپ کو اس کے میڈیٹنگ ویریبلس کی جگہ پہ رکھ کے خود کو سوچنا پڑے گا، تب آپ کو سمجھ میں آئے گی وہ بات کہ انسان خاص قسم کی بیہیویئر کیوں دے رہا ہے. تو اس میں یہ جو بلیفس، ایٹیٹیوڈس کی مارک وغیرہ، یہ آپ کے بہت امپورٹنٹ ہیں ایم سی کیوز کے لحاظ سے. تو آپ لوگوں نے ایم سی کیوز کے لحاظ سے ضروری ہے یہ، تو اس کو اپنے اچھے طریقے سے کر لینا ہے. اس کے بعد یہ 3 طرح کے ویریبلس کی ہیڈنگز آپ کو پتہ ہونے چاہیے، اور آپ کو اپنی ورڈنگ میں لکھنا اس کو آنا چاہیے. اور اس کے علاوہ اس میں اور کوئی مشکل نہیں تھی. یہ والی جو ہے نا، آپ کو جسٹ اس کی ہیڈنگز یاد کر لینی جو میں نے یلو کی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ملاقات ہوگی. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. پلے لسٹ کو لازمی ایکسپلور کر لیجیے گا کہ باقی ہمارے چینل پہ کون کون سی لسٹ اویلیبل ہیں، اس کے مطابق آپ لوگ لیکچر لیجیے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.